دنیا مجھے گمراہ نہ کر، جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، بیٹھکانا ازل سے مجھے گھر جا پر میری شہیدوں کو رشک آئے گا، موت پر میری شہیدوں کو رشک آئے گا، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا آپ کے ساتھ، مفتی صاحب آپ کی تربیت کر رہے ہیں ایسی انشاءاللہ، کہ موت پر میری شہیدوں کو رشک آئے گا، اپنے قدموں پیارے قدموں سے لے پٹ کر مجھے مر جانے دے، اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، بیٹھکانا ہوں مزل سے، بیٹھکانا ہوں ازل سے گھر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے